بسم اللہ الرحمن الرحیم. معزز خواتین و حضرات, السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. میں ہوں آپ کا میزبان حکیم شہباز حسین اوان کمالی سوہدروی. اس وقت موجود ہوں میں پاپڑ منڈی لاہور میں نیا بازار میں سلطان پنسار سٹور پر. آج کی اس مختصر سی ویڈیو میں میں آپ کو اس پنسار سٹور کا تعارف بھی کروا رہا ہوں اور پھر کچھ جڑی بوٹیاں ان کی اصل اور نقل کی پہچان بھی آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں. یہ پنسار سٹور جو ہے سلطان پنسار سٹور ڈاکٹر سلطان سکندر صاحب ان کے نام پہ ان کے چھوٹے بھائی جناب مزمل حسین نے شروع کیا ہے. مزمل حسین بھائی جو ہیں یہ تقریباً عرصہ 10 سال سے مکتب کمالی سوہدرا اور مکتب کمالی لاہور کو پاپڑ منڈی سے خالص جڑی بوٹیاں جو ہیں وہ فراہم کرتے رہے ہیں. اور مجھے بے حد خوشی ہے اس بات کی کہ میں ان کو خراج تحسین وقتاً فوقتاً پیش کرتا رہتا ہوں, آج بھی کرنے جا رہا ہوں, کہ انہوں نے اس مرد مجاہد نے ہمیشہ میری پسند کی اعلیٰ کوالٹی کی ادویات جو ہیں جڑی بوٹیاں اور دوسری قیمتی ادویات امبر زعفران وغیرہ مجھے فراہم کی. اور میں یقین کریں کہ کسی پہ ٹرسٹ نہیں کرتا ادویات کے معاملے میں, لیکن اس بھائی پہ بہت زیادہ اعتماد کیا میں نے اور اس نے ایک دفعہ بھی میرے اعتماد کو ٹھیس نہیں پہنچائی. اعلیٰ کوالٹی کی ادویات ڈھونڈ ڈھونڈ کے یہ مجھے سپلائی کرتے رہے, اور یہ بھی اور ان کے بھائی جناب ڈاکٹر سلطان سکندر صاحب جو قانون مفرد اعضاء کے بے حد شدائی ہیں, بے حد لگاؤ رکھتے ہیں قانون مفرد اعضاء سے, حضرت صابر مدانی رحمۃ اللہ علیہ کے عاشق صادق ہیں, انہوں نے انہی کی یاد میں یہ نیا بازار پاپڑ منڈی میں, جب آپ پاپڑ منڈی میں داخل ہوں تو مین سڑک سے چند قدم کے سے جب آپ کے فاصلے پر آگے آئیں گے تو یہ سلطان پنسار سٹور کے نام سے ان کا پنسار سٹور ہے, اور یہاں سے آپ کو خالص جڑی بوٹیاں اور خالص دیسی ادویات جو ہیں وہ مکمل اعتماد کے ساتھ مل سکتی ہے. یہ مزمل بھائی ادھر ہوتے ہیں, کبھی کبھی ڈاکٹر سلطان سکندر صاحب بھی نکیال سیکٹر آزاد کشمیر سے یہاں تشریف لے آتے ہیں, اور خالص جڑی بوٹیوں کا جو ان کا ایک مہیا کرنے کا نظام ہے وہ ڈاکٹر سلطان سکندر صاحب اس کو بہت بہت احسن طریقے سے سر انجام دے رہے ہیں. اور مزمل بھائی جو ہیں یہ انتہائی مناسب ریٹوں پر طب اکرام کو پبلک کو خالص جڑی بوٹیاں جو ہیں وہ فراہم کر رہے ہیں. طب یونانی میں ہم طبیبوں کی اور لوگوں کے نسخہ جات کی ناکامی کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ خالص ادویات جو ہیں وہ دستیاب نہیں ہوتی. مارکیٹ میں جب آپ جاتے ہیں تو آپ کو اگر پہچان نہیں, جو کہ اکثر اطباء اکرام کو بھی بالخصوص نو اموز اطباء اکرام اور جو مریض ہوتے ہیں ان کو بیچاروں کو پتہ نہیں ہوتا, جس طرح کہ آج کی اس ویڈیو کے بعد میں کچھ ویڈیوز ریکارڈ کرواؤں گا, آپ کو بتاؤں گا کہ اصل جڑی بوٹیاں کون سی ہوتی ہیں اور ان کا نقل مارکیٹ میں کیسے جو ہے وہ دستیاب مل رہا ہوتا ہے. تو یہ ایک بہت بڑا کام ہے کسی بھی طبیب کی کامیابی کے لیے, کسی بھی نسخہ کی کامیابی کے لیے, کسی بھی درست علاج کے لیے اصل جڑی بوٹیوں کا ہونا بے حد ضروری ہے. اور میں اپنے اس بھائی کا, ان کے برادر اکبر جناب ڈاکٹر سلطان سکندر صاحب کا مشکور ہوں. ڈاکٹر سلطان سکندر صاحب عرصہ 15 سال سے مجھے خالص جڑی بوٹیوں کی فراہمی کرتے رہے ہیں, اور یہ بھائی جو ہیں یہ عرصہ 10 سال سے مکتب کمالی میں سوہدرا میں بھی ہماری ضرورت کی جتنی جڑی بوٹیاں ہوتی ہیں اور لاہور کی بھی جتنی جڑی بوٹی ہوتی ہے وہ یہ ساری کی ساری سپلائی کرتے ہیں, قیمتی ادویات بھی یہ ہمیں سپلائی کرتے ہیں, اور اللہ کے فضل و کرم سے مجھے کبھی ان سے کوئی شکایت نہیں ملی. یہ پنسار سٹور آپ سب کا بھی پنسار سٹور ہے, اور آپ پوری آپ مکمل تسلی کے ساتھ ان کے پاس آ کے پاپڑ منڈی میں ان سے رابطہ کر کے اپنی پسند کی خالص جڑی بوٹیاں جو ہیں اور دیسی جو بھی آپ کو چیزیں چاہیے دیسی ادویات میں استعمال ہونے والی وہ یہاں سے لے سکتے ہیں. آخر میں اس دعا کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتا ہوں کہ اللہ تعالی ہم سب کا حامی ناصر ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.